بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما
رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون ہر قسم کی حمد و ثنا اللہ احکم الحاکمین کی ذات کے لیے خاص ہے جو ساری کائنات کا اکیلا بنانے والا، اکیلا نظام چلانے والا اللہ وحدہ لا شریک ہے۔ درود و سلام امام الانبیاء، امام الحرمین، سید الثقلین، شفیع المسنبین، رحمت للعالمین، امامنا فی الدنیا، امامنا فی الآخرہ، امامنا فی الجنہ، میرے اور آپ کے پیارے نبی، پیارے رسول جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی پر۔ سامعین حضرات، دوسرا اسلامی مہینہ صفر شروع ہو چکا ہے، آج اس کی 3 تاریخ ہے۔ گزشتہ خطبہ جمعۃ المبارک کے اندر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان، عظمت، فضیلت، اس کا ذکر کیا تھا۔ آج کے خطبہ جمعۃ المبارک کے اندر صحابہ کرام کی استقامت، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی بہادری، اس کا تذکرہ کرنے کا ارادہ ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالی کما حقہ بیان کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ صحیح مسلم کے اندر روایت آتی ہے، سفیان بن عبداللہ ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، میں نے عرض کی، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اسلام کے بارے میں ایسی جامع باتیں بتا دیں کہ آپ کے بعد مجھے کسی اور سے پوچھنے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تو اقرار کر کہ میں اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا اور پھر اس کے اوپر استقامت اختیار کر۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابی سفیان بن عبداللہ کو یہ خاص بات بیان فرمائی تھی، اللہ پر ایمان لانا اور پھر اس کے اوپر استقامت اختیار کرنا، یہ خاص باتوں میں سے خاص بات ہے۔ اور جو میں نے آیت مقصہ آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس کے اندر بھی اللہ سبحانہ و تعالی نے اسی بات کا تذکرہ کیا ہے، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر اس کے اوپر ڈٹ گئے، جمے رہے، کھڑے رہے، فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، ایسے لوگوں کے لیے نہ کوئی خوف ہوگا نہ وہ غمگین ہوں گے۔ قرآن و حدیث کو پڑھا جائے، اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مقدس کے اندر اپنے کئی پیغمبروں کی استقامت کا تذکرہ کیا ہے۔ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی استقامت کا اللہ تعالیٰ نے تذکرہ کیا، جنہوں نے 950 سال قوم کو واعظ و تبلیغ کی ہے، لیکن ان کی استقامت دیکھیں، چند بندوں کے علاوہ کوئی ان کے اوپر ایمان نہیں لایا۔ اللہ کے پیارے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی کیسی پیاری استقامت ہے۔ ہود علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھ لیں، ان کی استقامت بھی قرآن کے اندر آئی ہے۔
شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی استقامت دیکھ لیں، دیگر پیغمبروں کے حالات اور واقعات، قوم کے ساتھ ان کے جو مکالمے ہوئے ہیں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے قرآن مقدس کے اندر بیان کر دیے ہیں۔ بے شک پیغمبروں کے اوپر چند بندے ایمان لائے، 10 بندے ایمان لائے، 50 بندے ایمان لائے، لیکن پیغمبروں نے اپنی دعوت سے کوئی منہ نہیں موڑا، بلکہ لوگوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچایا ہے۔ تو یہ پیغمبر، انہوں نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توحید کا نعرہ لوگوں تک پہنچایا ہے کہ لوگوں، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو۔ ہر پیغمبر کی یہی دعوت تھی، یا قوم اعبدوا اللہ، اے میری قوم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو۔ یہ انبیاء کرام کا درجہ انسانوں میں سے سب سے اعلیٰ درجہ ہے، ان کی استقامت اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمائی ہے۔ اور پھر اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ کے کچھ صالح بندے ہیں، کچھ نیک بندے ہیں، ان کی استقامت بھی اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمائی ہے۔ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر جو جادوگر تھے، فرعون نے جن کو بلایا تھا، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا مکالمہ اور ان کے ساتھ جادو کا مقابلہ کرنے کے لیے، جب انہوں نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی حقانیت کو دیکھا، سچ کو دیکھا، وہ کہنے لگے، قالوا آمنا برب ہارون و موسیٰ، ہم ایمان لے آئے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے رب پر، ہارون علیہ الصلوۃ والسلام کے رب پر۔ وہ پہلے جادوگر چند لمحے پہلے فرعون سے لالچ کی تمع کر رہے تھے، روپے پیسے کی تمع کر رہے تھے، لیکن جب ان کے اندر ایمان آ گیا، پھر ان کو نہ لالچ کی پرواہ رہی، نہ فرعون کی دھمکیوں کی پرواہ رہی، نہ فرعون کا ڈر رہا، بلکہ ثم استقاموا، پھر انہوں نے استقامت اختیار کی۔ ایمان لانے کے بعد انہوں نے ایمان کے اوپر پہرا دیا، حتیٰ کہ اپنی جان قربان کر دی، لیکن ایمان سے پیچھے نہیں ہٹے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کی استقامت اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی کئی صورتوں کے اندر بیان فرمائی ہے۔ اصحاب کہف کو دیکھ لیں، ان کی استقامت اللہ سبحانہ ہوا تعالیٰ نے اپنے پیارے قرآن سورہ کہف کے اندر بیان فرمائی ہے، اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض، جب ان میں سے کھڑے ہوئے کہنے لگے، ہمارا رب وہ ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے، لن ندعو من دونہ، ہم اس کے سوا کسی کو نہیں پکاریں گے، لقد کنا اذن شتتا، البتہ ہم اگر اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو پکاریں گے، ہم نے نہایت ہی غلط بات کی ہے۔ تو یہ اصحاب کہف کی بھی استقامت ہے، انہوں نے بھی اپنی جان توحید کے اوپر قربان کی ہے، ان کی بھی استقامت اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کے اندر بیان فرمائی ہے۔ فرعون کی بیوی آسیہ کی استقامت بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے قرآن مقدس کے اندر بیان فرمائی ہے۔ فرعون ان کو لٹا کر ان کے ہاتھ اور پاؤں کے اوپر میخوں کو گاڑ دیتا، کیل گاڑ دیتا، اتنا ظلم کرتا، اے آسیہ پھر جا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین سے، لیکن آسیہ سلام اللہ علیہا ایسی استقامت کی پہاڑ بن گئی، اپنی جان قربان کر دی ہے، لیکن دین سے پیچھے نہیں ہٹی۔ یہ وہ مثالیں ہیں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے قرآن مقدس کے اندر بیان کی ہیں۔ ان مثالوں کو سن کر، پڑھ کر آدمی کے ایمان کے اندر تازگی آتی ہے، آدمی کے ایمان اور بڑھ جاتا ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ہر پیغمبر کی یہ دعوت ہے، اور لوگوں ہمارا رب اللہ ہے۔ آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا، ربنا ظلمنا، اے ہمارے رب میں نے اپنی جان کے اوپر ظلم کیا۔ اور اسی طرح نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے متعلق بھی اسی طرح کے الفاظ ہیں، میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق قرآن کریم کے اندر آتا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے، ربی اللہ، میرا رب اللہ ہے،
اور اگر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے جان اثاروں اور صحابہ کرام کی استقامت کو دیکھا جائے، کبھی انہوں نے بدر کے میدان کے اندر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے، بدر کی جنگ کے اندر جو مسلمانوں کی تعداد وہ تو تھوڑی تھی، 315 یا 313 یا 317 تھی، لیکن جنہوں نے جان کا نذرانہ پیش کیا ان کی تعداد 22 آئی ہے، وہ بھی ربنا اللہ کہنے والے تھے، اسی کلمے کے اوپر انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ غزوہ احد کو دیکھا جائے جس کے اندر 40 مسلمان جو ربنا اللہ کہنے والے تھے وہ زخمی ہو گئے، 70 صحابہ کرام شہید ہو گئے، وہ بھی ربنا اللہ کہنے والے تھے۔ غزوہ عذاب کو دیکھا جائے، 6 صحابہ کرام جام شہادت نوش کر گئے، وہ بھی ربنا اللہ کا کلمہ پڑھنے والے۔ غزوہ خیبر دیکھا جائے، 50 صحابہ کرام زخمی ہوئے، 18 صحابہ کرام شہید ہوئے، وہ بھی سارے کے سارے ربنا اللہ کہنے والے۔ اور اسی طرح فتح مکہ کو دیکھا جائے، 2 صحابہ کرام نے جام شہادت نوش کی ہے، وہ بھی سارے ربنا اللہ کہنے والے۔ غزوہ حنین کو دیکھا جائے، 6 صحابہ کرام شہید ہوئے، یہ سارے کے سارے ربنا اللہ کہنے والے۔ اور اگر تمام غزوات کے زخمیوں کو جمع کیا جائے، 90 صحابہ کرام ایسے ہیں جنہوں نے یہی کلمہ کہا، ربنا اللہ، ہمارا رب اللہ ہے۔ اور اگر شہید ہونے والوں کو شمار کیا جائے، ان کی تعداد 136 ہے، یہ سارے کے سارے اسی کلمے کے اوپر قربان ہوئے، اسی کلمے کے اوپر انہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے، ثم استقاموا، پھر کھڑے ہو گئے، چاہے جسم کے اندر ظالموں نے، قریش مکہ نے، مشرکین مکہ نے ان کے جسموں کے 2 ٹکڑے کر دیے، لیکن وہ نہیں ڈولے۔ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون، آخرت کے اندر ان کو کوئی خوف نہیں ہوگا، نہ یہ غمگین ہوں گے۔ تو یہ صحابہ کرام کی تعداد ہے جو قطب سیرت کے اندر، قطب حدیث کے اندر آئی ہے، جنہوں نے یہی بات کہی کہ ہمارا رب اللہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبات کے اندر بھی یہ بات شامل ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اصحاب صفہ جو دن رات قرآن و کریم کی تعلیم حاصل کرنے والے، آپ کے فرمان کو نوٹ کرنے والے، اور آپ کے پاس بنو سلیم کے کچھ آدمیوں نے کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمیں اپنے تربیت یافتہ آپ سے تعلیم پانے والے، ہمیں کچھ کاری دیں، وہ ہمارے علاقے کے اندر جا کر ہمیں قرآن و حدیث کی تعلیمات سے آگاہ کریں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں غیب نہیں جانتے تھے، اب آنے والا کس نظریے کے ساتھ آیا ہے، کیا اس کے دل کے اندر ہے، ظاہری اعتبار کے ساتھ اللہ کے رسول نے ان کی باتوں کے اوپر عمل کیا، اور اپنے 70 صحابہ اکرام کو ان کے علاقے کی طرف روانہ کر دیا۔ اے میرے صحابہ اکرام، جاؤ بنی عامر کی طرف، ان لوگوں کو اسلام کی تعلیمات دو۔ اور انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں، ان 70 میں سے میرے مامو بھی تھے، حرام بن ملحان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی تھے۔ وہ کہنے لگے اپنے ساتھیوں سے، تم ذرا یہیں پہ ٹھہرو، میں آگے جاتا ہوں اور جا کر ساری معلومات لیتا ہوں، اگر دیکھنا کہ حالات بہتر ہیں تو تم بھی میرے پیچھے آ جانا۔ حرام بن ملحان کہتے ہیں، میں گیا اور ان کے بڑے سے جا کر میں ملا، اور میں نے امن کا راستہ پایا، میں نے امن ہی دیکھا، اور میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں دیا تھا میں پوچھا رہا تھا، ایک آدمی نے دوسرے سے اشارہ کیا، یہ آ گیا ہے، اس کے اوپر حملہ کر دے، اور اس نے حرام بن ملحان کی پشت میں سے
نیزہ مارا اور نیزہ اتنی زور سے لگا کہ وہ سینے سے پار ہو گیا اور حضرت حرام بن ملحان اپنے آخری جو کلمات اپنی زبان سے کہتے ہیں فزت برب الکعبہ، کعبے کی رب میں کامیاب ہو گیا، کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ کتنا خوش نصیب ہے، دشمن کا دربار ہے، دشمن کا علاقہ ہے اور بلا کر بھی خود لائے ہیں، ہمیں اسلام کی تعلیمات دی جائے، ہمیں اللہ کے رسول کی حدیث سے آگاہ کیا جائے۔ وہ اللہ کے رسول کا صحابی دشمن کے دربار کے اندر اللہ کے رسول کا پرچار کر رہا ہے، لیکن دشمن کی چال کوئی نہیں جانتا، وہ اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ سینوں کے اندر کیا ہے۔ وہ صحابی رسول اپنے آخری جملے اپنی زبان سے یہ کہتا ہے فزت برب الکعبہ، کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ انہوں نے اس کو بھی شہید کر دیا جو اپنے ساتھیوں کو پیچھے بٹھا کر آیا تھا، تم ادھر ہی ٹھہرو، میں حالات کا معلوم کرتا ہوں۔ جب انہوں نے دیکھا حرام بن ملحان شہید ہو چکے اور باقی جو صحابہ اکرام تھے انہوں نے یک بار ان کے اوپر بھی حملہ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 70 قراء کو شہید کر دیا۔ 70 آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تربیت پانے والے، آپ سے قرآن و حدیث کو علم حاصل کرنے والے، تعلیم حاصل کرنے والے، انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جان اساروں کو دھوکے کے ساتھ شہید کر دیا اور ان میں سے ایک بچا۔ بعض صحابہ اکرام کہتے ہیں وہ صحابی ٹانگ سے معذور تھا، لیکن بعض نے کہا وہ تندرست تھا، وہ دوڑ کر پہاڑ کے اوپر چڑھ گیا اور اس نے وہ کہا اے اللہ ہمارے پیغمبر تک یہ ہمارے حالات پہنچا دینا، یہ دشمن نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آئے اور وہ کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے وہ 70 صحابہ اکرام تو اللہ سے جا ملے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اپنے اللہ سے راضی ہو گئے۔ یہ 70 صحابہ اکرام بھی اس سے قامت کے پہاڑ تھے، اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، لیکن اسلام سے انہوں نے روح گردانی نہیں کی، انہوں نے منہ نہیں موڑا، جان کے آخری قطرے تک اسلام کے اوپر انہوں نے استقامت اختیار کی۔ ان کا تذکرہ نہیں کیا جاتا کہ یہ بھی 70 صحابہ اکرام ہیں، 72 کربلا کا تو تذکرہ کیا جاتا ہے لیکن یہ 70 قراء کا تذکرہ نہیں کیا جاتا۔ کون کرے گا؟ نہ ممبروں کے اوپر ان 70 صحابہ اکرام کا تذکرہ کیا جاتا ہے۔ یہ بھی اللہ کے رسول سے تعلیم پانے والے اور شہادت کے ساتھ ہم کنار ہوئے تھے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا قاموں فلا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یہ تھے جنہوں نے کہا ہمارا رب اللہ ہے۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب اطلاع ملی کہ آپ کے وہ سارے جانسار شہید ہو چکے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے ہی رنجیدہ ہوئے، بڑے ہی پریشان ہوئے۔ ایک مہینہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے متعلق بد دعائیں کرتے رہے کہ انہوں نے میرے جانساروں کے ساتھ غداری کی ہے، دھوکہ کیا ہے، دھوکے کے ساتھ میرے جانساروں کو مجھ سے لے کر گئے اور غداری کر کے انہوں نے شہید کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے متعلق ایک مہینہ قنوت نازلہ کی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب بھی کوئی فردی نماز پڑھایا کرتے تھے اور فردی نماز کی آخری رکعت کے اندر رکوع سے سر اٹھانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قنوت نازلہ کیا کرتے تھے، انہوں نے میرے جانساروں کو شہید کیا، اے اللہ فلاں قبیلے کو پکڑ لے، اے اللہ زکوان قبیلے کو پکڑ لے، اے اللہ بنی لہیان کو پکڑ لے۔ یہ سارے ان شہداء کے اندر ملوث تھے، غداری کرنے والے، دھوکہ دینے والے تھے، اے اللہ ان سب قبیلوں کو پکڑ لے۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، یہ ایسے جانسار ہیں جو کہتے ہیں ہمارا رب اللہ ہے، تتنزل
تنزل علیہم الملائکہ، ان کے اوپر ملائکہ اترتے ہیں اور خوشخبریاں دیتے ہیں، غم نہ کرو، پریشان نہ ہو، وابشروا بالجنہ، خوشخبری دیتے ہیں لوگوں کو جنت کی۔ یہ صحابہ اکرام تھے جنہوں نے جنت کی بشارتوں کو سمیٹا، اور یہ 70 قراء تھے۔ اور اگر اسلام کا آغاز کو دیکھا جائے، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی صحابی ہیں، ان کے بیٹے عمار وہ بھی صحابی ہیں، اور یاسر کی زوجہ سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ استقامت کی پہاڑ ہیں۔ ابتدائے اسلام کے اندر سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تھا، ربنا اللہ، میرا رب اللہ ہے، لیکن ابو جہل کو یہ بات گوارا نہیں تھی۔ اس نے سیدہ سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اذیتیں دیں، تکلیفیں دیں، اور مصیبتوں کے ساتھ دوچار کیا، لیکن سیدہ سمیہ نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا، اس کلمے سے پیچھے نہیں ہٹی، ہمارا رب اللہ ہے، ہمارے پیغمبر محمد الرسول اللہ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ابو جہل نے ان کے بدن کو دو اونٹوں کے ساتھ باندھ کر مخالف سمت چلا دیا، اور ان کا بدن دو ٹکڑے ہو گیا، لیکن وہ بھی استقامت کے اوپر ڈٹی رہی، جان قربان کر دی، لیکن اسلام سے پیچھے نہیں ہٹی۔ اور ان کے خاوند یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اذیتوں کے ساتھ دوچار کیا گیا، وہ بھی جانے اللہ کے سپرد کر دی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، اصبروا آل یاسر، اے آل یاسر صبر کرو، فَإِنَّ مَوْعِدَكُمُ الْجَنَّةِ، تمہارے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت کا وعدہ کیا ہے، جنت کا وعدہ کیا ہے۔ وہ صحابہ اکرام اپنے دین کے اوپر استقامت اختیار کرنے والے، اور ادھر اللہ کے رسول بشارتیں دے رہے ہیں، پریشان نہیں ہونا، اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنت کا وعدہ کیا۔ سیدہ سمیہ بھی قربان، یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قربان، اور ان کے صاحبزادے عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بھی قربان، جن کو خارجیوں نے قتل کیا، اور آج وہ جہنم کے اوپر بیٹھ کر وہ کہتا ہے باغی گروہ نے قتل کیا تھا۔ صحیح البخاری کے اندر آتا ہے خارجیوں نے قتل کیا تھا۔ ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون، یہ بھی استقامت کے پہاڑ تھا، پورا کا پورا خاندان۔ اور سیدہ زنیرہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ بھی عظیم خاتون ہیں، عظیم صحابیہ ہیں، انہوں نے بھی اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا۔ آغاز کے اندر ابتدا اسلام کی تھی، اسی وقت ابو جہل نے اس قدر ان کے اوپر بھی ظلم کیا، ان کی آنکھوں کے اندر لوہا گرم کر کے سلائی پھیر دی، اور ان کی بینائی جاتی رہی، اور کہنے لگا، لات نے تیری بینائی ختم کر دی ہے، عزا بت نے تمہاری بینائی ختم کر دی ہے۔ لیکن سیدہ زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں، یہ لات کچھ نہیں کر سکتا، منات کچھ نہیں کر سکتا، یہ نہ نفع کے مالک ہیں نہ نقصان کے مالک ہیں، میرا نفع اور نقصان کا مالک اللہ ہے، اسی نے میرا نور واپس لے لیا ہے، وہ دوبارہ دینے پر قادر ہے۔ یہ ہے عقیدہ، ثم استقاموا، پھر استقامت اختیار کی۔ اور سیدہ زنیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کیسا پختہ عقیدہ اور ایمان تھا، اللہ تعالیٰ نے ان کو پھر آنکھوں کی بینائی دوبارہ لوٹا دی۔ یہ ہیں وہ لوگ جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اسی آیت مقدسہ کے اندر کیا، ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکہ، اترتے ہیں ان کے اوپر فرشتے۔ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کس قدر امیہ نے ظلم کیا، لیکن استقامت کے پہاڑ رہے۔ خباب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا جائے، وہ بھی استقامت کے پہاڑ رہے، اور دیگر صحابہ اکرام کے ساتھ جو بھی ظلم و زیادتی ہوئی، انہوں نے اسلام سے اپنے آپ کو پیچھے نہیں ہٹایا، اسلام کے اوپر ہی اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا۔ تو ہم مسلمان ہیں، ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہمارا خالق اللہ ہے، ہمارا مالک اللہ ہے، ہمارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اسی عقیدے کے اوپر، اسی نظریے کے اوپر یہ ہمارا ملک پاکستان 14 اگست 1947 کو مارد وجود میں آیا، اور اس کو 76 یا 78 برس ہو چکے ہیں بنے ہوئے، آزادی کو حاصل کیے ہوئے،
आजादी मिली है हमें कि हम अल्लाह ताला की इबादत ऐसी सल्तनत के अंदर जाकर, ऐसे इलाके के अंदर जाकर करें जहां हम एक अल्लाह की इबादत करें। कायदे आजम का मंशूर पढ़ लें, अलामा इकबाल का मंशूर पढ़ लें, जिस नजरिए के साथ उन्होंने ये पाकिस्तान की बुनियाद रखी थी आज वो नजरिया हमें नजर नहीं आता। हमने कहा था पाकिस्तान का नजरिया क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। आज अपनी गली महल्लों के अंदर देखें क्या ये नजरिया पूरा हो रहा है कि सिर्फ एक अल्लाह की इबादत हो रही हो, सिर्फ एक अल्लाह ताला के सामने क़याम हो रहा हो, सिर्फ एक अल्लाह के सामने रुकू हो रहा हो, सिर्फ एक अल्लाह के सामने सजदा हो रहा हो। नहीं, हमने आजादी तो हासिल कर ली है लेकिन जहन के अंदर अभी भी वही तरीका जो उधर से छोड़कर आए थे, बुतों के सामने, कब्रों के सामने और दीगर आस्थानों के सामने नजरों न्याज का लोग अपना इजहार करते हैं, ये गुलामी अभी तक निकली नहीं है। और अगर हमने आजादी कर ली है तो जो हमारे दीन ने हमारे ऊपर पाबंदियां और शरायत और दीगर जो हुदूद मुकर्रर की हैं, क्या हमारे मुल्क के पाकिस्तान के अंदर उनका निफाज हो चुका है? 78 या 77 बरस हो चुके हैं, कोई ऐसा इस्लाम का रुकन लाए कि उसकी सजा मुल्क के पाकिस्तान के अंदर नाफज हो चुकी हो? इस्लाम ने जो हुदूद मुकर्रर की हैं, जो सजाएं नाफज की हैं, कोई एक सजा दिखाएं कि ये इस्लाम के मुताबिक है। इसके लिए कोशिश करें, इस्लाम ने जो हमें तालीमात दी हैं उन तालीमात के ऊपर अमल किया जाए, फिर मुआशरे के अंदर सुकून होगा, फिर मुआशरे के अंदर बेहतरी आएगी। सिर्फ झंडियां लगा लेने से कोई आजादी नहीं, नारा और शोर करके, अपने मोटरसाइकिलों का तेल जाया करके, अपनी एनर्जी सर्व करके कोई आजादी नहीं। इस्लाम के लिए कुछ काम करें, मुल्क के अंदर इस्लाम के जो कवानीन है उनकी पासदारी के ऊपर अमल करें, मुल्क के पाकिस्तान के जो कवानीन बने हैं उनके ऊपर अमल करवाएं, मुल्क के पाकिस्तान की जो कानून और आईन दस्तूर है उसके अंदर लिखा हुआ है, कादियानी अपने आप को मुसलमान नहीं कहलवा सकते, कादियानी अपनी इबादत को मस्जिदगाह नहीं कह सकते, कादियानी अपनी सजदागाह के अंदर अजान नहीं दे सकते। लेकिन आज यही मुसलमान कलमा पढ़ने वाले अंदर खाते उनके साथ मिल रहे हैं और कवानीन के अंदर तनवीन करते जा रहे हैं। अभी पिछले ही दिनों जो मुल्क पाकिस्तान का चीफ जस्टिस है उसने कहा है कि इनको आजादी होनी चाहिए, यह भी अपने आप को मुसलमान अपनी इबादत गाह के अंदर कह सकते हैं। और इस तरह का शोर शराबा हो रहा है लेकिन यह मुल्क जिस नजरिए और जिस अकायद के ऊपर बना था उस अकायद और नजरियात को उजागर किया जाए। हर मुसलमान को वो नजरिया याद होना चाहिए, इस्लाम का जो बुनियादी अकीदा है तौहीद, ला इलाहा इल्लल्लाह, इस अकीदे के साथ हर एक बच्चे को आगाही होनी चाहिए, हर एक नौजवान को आगाही होनी चाहिए, हर एक बूढ़े को आगाही होनी चाहिए। इसी अकीदे के साथ जिए, इसी अकीदे के साथ मरें, मुल्क के पाकिस्तान के कवानीन का भी एहतराम करें और अपनी कोशिश के मुताबिक आगे बढ़ें कि हमने इस मुल्क के अंदर इस्लामी और शरी कवानीन का निफाज करवाना है, फिर बेहतरी आएगी मुल्क पाकिस्तान के अंदर। अल्लाह सुबहाना हुआ ताला ने इसीलिए अपने कुरान मुकद्दस के अंदर बयान कर दिया, इन्नल्लज़ीन कालू रब्बुनल्लाह सुम्मस्तकामू फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, बेशक वो लोग जिन्होंने कहा कि हमारा रब अल्लाह है, फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उनके लिए ना कोई खौफ होगा ना वो गमगीन होंगे, आखरत के अंदर उनको कोई पछतावा नहीं होगा, क्योंकि उन्होंने जान तौहीद के ऊपर दी है, एक अल्लाह को मानते हुए दी है। अल्लाह ताला हमें जब तक जिंदा रखे इसी अकीदे के साथ रखे, जब हम दुनिया से जाएं इसी अकीदे के साथ जाएं। अल्लाह ताला हमें किताबुल्लाह और सुन्नत रसूल की इत्तेबा नसीब फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।